تعلیم ایک بہت ہی بنیادی ضرورت ہے کسی بھی قوم کی ملک کی ترقی کے لیے. تمام پولیٹیکل پارٹیز کیونکہ وہ عوام کی سروس کے لیے پولیٹکس میں آئی ہوتی ہیں, تو بیسک فیصلہ تو یہ سوچنا ہے کہ تعلیم جیسی اہم چیز اگر پولیٹیکل پارٹیز یکجا نہیں ہوں گی اس پر تو قوم اور ملک ترقی کیسے کرے گا. یہ بہت ہی ضروری ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی قوم کی بھلائی کے لیے, فلاح کے لیے, اس کی بہبود کے لیے تعلیم کے سلسلے میں ایک ہو جائے اور تعلیم تمام پاکستانیوں کو یکجا ایک سٹینڈرڈ کی اور ایک طریقے کی ملنی چاہیے.